أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا، فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية، وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا، وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء، أفلم يكونوا يرونها، بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا، أهذا الذي بعث الله رسولا؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها، وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه، أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام، بل هم أضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. اور یقیناً ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا کی اور ہم نے اس کے بھائی ہارون کو ان کا مددگار بنایا. فقلنا اذهبا، ولقد آتینا موسیٰ الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا، اور ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا کی اور اس کے ساتھ ان کے بھائی ہارون کو ان کا مددگار بنایا. فَقُلْنَا اذْهَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْبِيرًا. تو ہم نے ان کو حکم دیا کہ تم دونوں ان لوگوں کے پاس جاؤ جنہوں نے ہماری آیات کی تکذیب کی ہے، بس ہم نے ان لوگوں کو بالکل ہی پامال کر کے رکھ دیا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية، اور ہم نے قوم نوح کو جب انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا، اور ہم نے ان کو لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیا. وأعتدنا للظالمين عذابا أليما، اور ہم نے ظالموں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. وعاد وثمود واصحاب الرس وقرونا بین ذلك كثيرا، اور قوم عاد، ثمود اور اصحاب رس کو اور ان کے درمیان بہت سی نسلوں کو. وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالِ، اور ہر ایک کے لیے ہم نے مثال بیان کی ہے. وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا، اور ہر ایک کو ہم نے تباہ و برباد کر دیا. وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ، اور یہ یقیناً اس بستی پر سے جن پر بہت بری بارش برسائی گئی ہے، کیا وہ اس کو نہیں دیکھتے؟ أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا، کیا وہ اس کو نہیں دیکھتے؟
بل كانوا لا يرجون نشورا، بلکہ وہ دوبارہ اٹھائے جانے کی توقع اور امید نہیں رکھتے. وَإِذَا رَعَوْكَ اِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوَا هَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا، اور جب بھی یہ لوگ آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، کیا یہی ہے وہ جس کو اللہ نے رسول بنا کر اٹھایا ہے، بھیجا ہے؟ ان كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا ان صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من اضل سبيلا، اور یہ لوگ یقینا واذا راوك ان يتخذونك الا هزوا هذا الذي بعث الله رسولا ان كاد ليضلنا، یہ ہم کو ہمارے معبود سے ہٹا دیتا اگر ہم اپنے معبود پر جمع نہ ہوتے. ان كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا ان صبرنا عليها، اگر ہم اپنے ان معبودوں پر جمع نہ ہوئے ہوتے تو یہ شخص ہم کو ہمارے معبودوں سے ہٹا دیا ہوتا. وسوف يعلمون حين يرون العذاب من اضل سبيلا، اور ان لوگوں کو معلوم ہو جائے گا جب وہ عذاب کو دیکھیں گے، ان قریب ان لوگوں کو معلوم ہو جائے گا اس وقت جب یہ عذاب کو دیکھیں گے کہ کون لوگ گمراہ تھے، من اضل سبیلا، کہ کون گم کردہ راہ تھے، کون گمراہ تھے. آیت من اتخذ الہو ہوا، کیا آپ نے اس شخص کے بارے میں غور کیا، دیکھا آپ نے ایسے شخص کو جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا رکھا ہے؟ اور آئی تھا، کیا آپ نے دیکھا، من اتخذ، اس شخص کو جس نے الہ بنا لیا ہے اپنی خواہش کو، معبود بنا لیا ہے اپنی خواہشات کو. افعنت تکون علیہ وکیلا، تو کیا آپ اس کی وکیل بن سکتے ہیں، ایسے شخص کے ذمہ دار بن سکتے ہیں؟ تو جس شخص نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا رکھا ہے تو کیا تم اس کے ذمہ دار رہو گے، ذمہ دار بنو گے؟ فانت تکون علیہ وکیلا، تم اس کے چارہ گر بنو سکتے ہو؟ ام تحسب ان اکثرهم يسمعون او يقيلون، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے اکثر لوگ سنتے اور غور و فکر کرتے ہیں، عقل رکھتے ہیں؟ انہم الا کالانام بل ہم اضل سبیلا، وہ تو جانوروں جیسے ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ اور گئے گزرے ہیں. یہ سورہ فرقان کی آیت نمبر 35 سے ہم نے آج پڑھنا شروع کیا ہے اور آیت نمبر 44 تک ہم نے اس کی تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اب یہاں سے اللہ تعالیٰ نے کچھ انبیاء کا تذکرہ کیا ہے، پانچ انبیاء کا تذکرہ ہے یہاں پر اختصار کے ساتھ، اور ان کے پیچھے مقصد یہ ہے اللہ کا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے گزشتہ قوموں کو ہلاک کیا ہے، برباد کیا ہے، ان کے نبی کی کو جب اللہ نے ان کے درمیان نبی کو بھیج دیا اور ان کی نبی کی تکذیب کی، آیات کی تکذیب کی، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں تباہ و برباد کر دیا. اور دوسری طرف اس میں تسلی ہے ان لوگوں کو کہ جو نبی پر ایمان رکھتے ہیں، ان کی تعلیمات کو مانتے ہیں اور عمل کرتے ہیں، اللہ ان کو بچا لیتا ہے، ان کو معاف کر دیتا ہے اور ان کو محفوظ جگہ پر لے جاتا ہے. تو یہاں خاص طور سے ان انبیاء کا تذکرہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی اور رسول بنا کر بھیجا، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کو اپنا نبی اور رسول بنا کر بھیجا تھا، اور ان کی مدد کے لیے حضرت ہارون کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا تھا. تو بالکل اسی طرح اللہ تعالیٰ نے محمد پر قرآن نازل فرمایا، اور پھر اسی طرح حضرت موسیٰ پر بھی اللہ تعالیٰ نے تورات نازل فرمائی تھی. تو جس طرح قرآن مجید افکار اور عقائد کے لیے، اخلاق و عادات کے لیے، مذہب و سیاست کے لیے اور زندگی کے ہر پہلو سے وہ گفتگو کرتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ تورات عطا کی تھی اور اس کے اندر ان کی تعلیمات تھی.
تو یہ انبیاء کا تذکرہ کرنا یہاں اسی وجہ سے ہے کہ آخری نبی کو تسلی ہو اور ان کو اطمینان ہو، اور یہ لوگ جو کفار قریش اور مکہ کے لوگ ہیں ان کے اوپر اتمام حجت ہو جائے اور پوری طرح سے ان پر حق کو حق ان کے سامنے ثابت کر دیا جائے، اور اگر وہ ماننے سے انکار کر دے، تکذیب کریں، تو پھر اللہ کا ان پر عذاب بھی اسی طرح ہے جس طرح ان قوموں پر آیا ہے جو یہاں تذکرہ کیا جا رہا ہے جن کا. تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر کیا کہ وَلَقَدْ آتِينَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَا مَعَهُ أَخَاهُ هَارُونَ وَزِيرًا، کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا کی اور ان کے ساتھ ان کے بھائی کو ان کا دست بازو بنایا، ان کا مددگار بنایا. وزیر وزر سے بنایا، بوجھ اٹھانے والا، تو ان کا مددگار بنایا. اور پھر آگے فرمایا کہ فَقُلْنَا ذَبَا إِلَى الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا، تو ہم نے ان دونوں سے کہا کہ تم جاؤ اس قوم کی طرف جنہوں نے ہماری آیات کی تکذیب کی ہے. اب ظاہر سی بات ہے درمیان سے جملہ چھوٹا ہوا ہے، اور بات جو ہے یہاں پڑھنے والا خود سمجھ سکتا ہے، صرف عذاب کا تذکرہ ہے. فَدَمَّرْنَاهُمْ تَدْمِيرًا، عذاب ہے یہ، لیکن درمیان میں وہ چیز حذف کر دی گئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ پڑھنے والا خود سمجھ جائے گا یہاں پر کہ وہ جب اللہ نے ان کو حکم دیا کہ تم جاؤ اس قوم کی جانب جنہوں نے ہماری آیات کی تکذیب کی ہے، جھٹلایا ہے، تو وہ گئے اور انہوں نے اس کے سامنے، اس قوم کے سامنے اللہ کی بات رکھی، ان کو سمجھایا، اور جب وہ نہیں سمجھے اور تکذیب کی. یہاں تو مختصر ذکر کرنے کا مقصد اللہ تعالیٰ کا یہ ہے کہ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی ہے کہ جن کے دل مسخ ہو چکے ہوتے ہیں وہ کسی طرح بھی ہدایت قبول نہیں کرتے، یہاں تک کہ وہ دو رسولوں اور ان کے تمام معجزات کی بیک وقت تکذیب کر دیتے ہیں. اور اس میں ساتھ ہی قریش کو تنبیہ بھی ہے کہ اگر انہوں نے بھی فرعون اور اس کی قوم کی روش کی تقلید کی تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان کا انجام ان سے کچھ مختلف ہو، کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح قوم فرعون کو تباہ و برباد کیا، اور اگر یہ بھی آپ کی بات نہیں مانتے ہیں اور ان کی روش پر چلتے ہیں، تکذیب کرتے ہیں، جھٹلاتے ہیں، تو ان کو بھی وارننگ ہے کہ ان کا انجام بھی اسی طرح ہوگا جس طرح ان قوم کا ہوا تھا. اس لیے یہاں یہ ذکر کیا. اور فدمرناہ تدمیرا، دمرا یدمر تدمیر کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کو اس طرح توڑنا کہ پھر درست نہ ہو سکے، یہ ہے فدمرناہ تدمیرا. ان اس لفظ میں بھی ایسی جان ہے، پڑھتے ہی پتہ چلتا ہے کہ ہاں کوئی بم گرا ہے، کوئی ہلاکت ہوئی ہے، کوئی جو ہے تہلکہ مچا ہے، کوئی تباہی کی لفظوں میں خود تباہی کی طرف اشارہ ہوتا ہے کہ فدم مرن. دیکھیے جان ہے، لفظوں میں بم کی طرح زیر اس طرح. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا کیا، صفحہ ہستی سے مٹا دیا، ان کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیا بالکل. تو ایک طرف اس میں نبی کو تسلی ہے اور دوسری طرف قریش کو تنبیہ ہے. آگے فرمائے وقوم نوح لما كذبوا الرسل اغرقناه وجعلناه للناس آية واعتدنا للظالمين عذابا أليما. اور اللہ تعالی نے حضرت نوح کی قوم کو ہلاک کر دیا. اب یہاں پر رسل کا ہے، جمع کا صیغہ استعمال کیا، اگرچہ انہوں نے جو تکذیب کی تھی وہ تو حضرت نوح کی تھی اور وہ ایک تھے، تو یہاں جمع استعمال کرنے کی کیا وجہ ہے؟ تو زیادہ تر مفسرین کی رائے یہی ہے کہ یہ کہ ایک رسول کا انکار کرنا ایسا ہی ہے جیسے سب رسولوں کا انکار کرنا ہے، کیونکہ سب کا پیغام ایک ہے، سب کا مشن ایک ہوتا ہے، سب کی تعلیمات ایک ہوتی ہے. تو گویا کوئی اگر ایک نبی کو جھٹلا دے تو اس سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ سب کا انکار کر رہے ہیں. اس لیے یہاں کذب الرسل فرمایا، اور سب کا انکار اور انبیاء کا انکار کرنا کیسے جو ہے اللہ کو ناراض کرنے والی اور اللہ کو سخت ناپسند بات ہے یہ. تو اس لیے کہ قوم نوح، کہ نوح کی قوم، اور قوم پر زبر ہے تو اس سے ایک یہاں محذوف مانیں گے، وہ محذوف کیا کہ ہم نے ہلاک کر دیا، اور کہ قوم نوح کو ہم نے جب انہوں نے جھٹلایا اغرقناہم، پانی میں غرق، اغرق یغرق اغراق کے معنی پانی میں ڈبونا، کسی کو پانی میں ڈبو کر مارنا، تو اغرقناہم ہم نے ان کو
پانی میں ڈبو دیا، وجعلناہم للناس آیا، اور ہم نے اسے لوگوں کے لیے ایک نشانی قرار دیا. اور میں نے ذکر کیا تھا کہ نشانی وہ ہوتی ہے کہ جسے دیکھ کر اللہ یاد آ جائے اور پتہ چلے کہ ہاں اس کا کرنے والا ایسی ذات ہے جو پوری دنیا کی مالک ہے، خالق ہے. وَعَتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ عَذَابًا أَلِيمًا، اور دنیا میں تو اللہ نے ان کو یہ سزا دی کہ ان کو پانی میں غرق کر دیا، ہلاک کر دیا، لیکن بات یہیں ختم نہیں ہوئی ہے. یہ ظالم ہیں، شرک کرنے والے ہیں، جھٹلانے والے ہیں، تو ان کا انجام آخرت میں بھی یہ ہے کہ ہم نے ان کے لیے، ان ظالموں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. تو یہ اس قسم کے ظالموں کی سزا ہے، اسی دنیا کے عذاب پر بس نہیں ہے بلکہ ان کے لیے آخرت میں بھی اللہ نے نہایت دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وعاد و ثمود و اصحاب الرس و قرون بین ذلک کثیرا، اور یہاں پر بھی کہ عاد کو، ثمود کو، اصحاب الرس کو ہم نے ہلاک کیا، برباد کیا، اور اس کے درمیان میں بہت سی بستیاں یعنی قومیں آئی ہیں، ان کو بھی ہم نے تباہ و برباد کیا. اب یہاں پر ایک لفظ ہے اصحاب الرس، صحیح بات یہ کہ کوئی نہیں جانتا کہ اس سے مراد کون ہے. مختلف لوگوں نے مختلف معنی اس سے بیان کیے ہیں، اور لغت میں رس کہتے ہیں کچے کنویں کو. اب اصحاب الرس کنویں والے، لیکن قرآن کریم اور کسی صحیح حدیث میں ان لوگوں کی کوئی تفصیل نہیں ہے، نہ تفصیلی حالات ہے کہ کہاں تھی، کون تھی. سب نے، بہت سے لوگوں نے، مفسرین نے الگ الگ رائے دی ہے اپنی، لیکن کسی مفسر نے بھی یہ نہیں کہا کہ وثوق سے ہم یہ کہتے ہیں، یقین سے ہم یہ کہتے ہیں کہ قرآن نے جو اصحاب الرس ذکر کیا ہے اس سے یہی مراد ہیں. اور اسرائیلی روایات بہت مختلف ہیں، اور راجے بات یہی ہے کہ قوم ثمود کے بعد کچھ باقی ماندہ لوگ تھے جو کسی کنویں پر آباد تھے. ان کے عذاب کی کیفیت بھی قرآن میں اور کسی صحیح حدیث میں ذکر نہیں کی گئی ہے. تو یہ بس اصحاب الرس ہے، اور تحقیق سے اور یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ یہ کون لوگ ہیں، کہاں تھے. بس رس کے معنی کنویں کے ہوتے ہیں. اور پھر درمیان میں اللہ نے فرمایا قرون بین ذلک کثیرا، اور ان کے درمیان اور بھی کتنی قومیں ہیں جن کو ہم نے ہلاک کر دیا. یہ سب قومیں اپنے اپنے دور میں بڑی عظیم تھی، اقتدار تھا، حکومت تھی، ان کے پاس اپنی تہذیب و تمدن تھا، علوم و فنون تھے، خوشحالی اور شان و شوکت تھی، ایجادات تھے، اکتشافات تھے، غرض ہر پہلو سے عروج و اقتدار کے مالک تھے. جتنی قوموں کا یہاں تذکرہ کیا گیا ہے، اللہ نے ان کی گمراہی اور ضلالت، کفر و شرک، دنیا پرستی اور اخلاق و انسانیت کے پہلو سے جب وہ اتر گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک کیا. یعنی پہلے ان کی طرف انبیاء کو بھیجا، مگر جب یہ نہیں باز آئے اپنی کفر و شرک سے، دنیا پرستی سے، عیش و عشرت سے، اور اسی ظلم و زیادتی میں پڑے رہے، اللہ سے بغاوت کرتے رہے اور باز نہیں آئے، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں تباہ کیا. پھر تباہ کیا اللہ تعالیٰ نے ان کو. تو مختلف قوموں کے تاریخی رول کی طرف قریش اور اہل عرب کو متوجہ کیا گیا ہے کہ اگر ان قوموں کی تاریخی سرگزشت سے سبق حاصل کر کے اور تم راہ راست اختیار کرتے ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ تمہارا انجام بھی وہی ہوگا جو ان تباہ شدہ قوموں کا ہو رہا ہے. صرف یہی قومیں نہیں ہیں کہ جن کا یہاں نام لیا گیا ہے، بلکہ اور بھی بہت سی قومیں اور نسلیں ہیں جنہوں نے انبیاء علیہ السلام کو جھٹلایا اور اللہ نے پھر ان کو تباہ کیا. اس لیے بھی عقل کے ناخون لو اور غفلت اور مدہوشی سے باز آ جاؤ، ہمارے رسول، ہماری کتاب پر ایمان لا کر اپنی اصلاح کر لو، ورنہ تباہی اور ہمیشہ کے لیے عذاب تیار تمہارے لیے کر رکھا ہے. یہ وارننگ اللہ تعالیٰ یہاں پر ان کو دے رہا ہے. یہ انبیاء کے قصے مختصر طور پر سنانے کا مطلب ہی یہی ہے کہ عبرت حاصل کریں ان سے، کہ جس طرح اللہ نے
گزشتہ قوموں کو تباہ کیا ہے جب انہوں نے انبیاء کی تعلیمات کو جھٹلایا، انکار کیا، تو تم بھی اگر آخری نبی کی تعلیمات کو جھٹلاؤ گے اور اللہ کی آیات کی تکذیب کرو گے تو تمہارا انجام بھی اسی طرح ہلاک اور برباد ہونا ہوگا۔ وَكُلًّا ضَرَبْنَا لَهُ الْأَمْثَالَ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَتْبِيرًا۔ تبرہ کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس کو ریزہ ریزہ کر دینا، یہ تباہی اور بربادی کی ایک شکل ہوتی ہے۔ تو ہر ایک کی مثال بیان کر دی ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر، تو اب عبرت حاصل کرنے والا عبرت لے، جس کے اندر عقل ہے دل سے سمجھنا چاہتا ہے وہ سمجھے، اور جس نے اپنے آنکھوں پر پٹی باندھ لی ہے وہ تو اس طرح کی باتیں سننے کے بعد بھی ماننے والا نہیں ہے۔ وَكُلًّا تَبَّرْنَا تَدْبِيرًا، ہم نے ہر ایک کو ریزہ ریزہ کر دیا، ہر ایک کو پامال کر دیا، ہلاک کر دیا۔ تو فرمایا اللہ نے کہ ہم نے ان تمام قوموں کو اچھی طرح سمجھا دیا، لیکن جب انہوں نے سمجھنے سے انکار کر دیا تو آخرکار ہم نے ان کو بالکل ہی ہلاک کر دیا، پامال کر دیا، اور صفحہ ہستی سے ان کو مٹا دیا۔ تو یہی حشر تمہاری قوم کا بھی ہوگا اگر اس نے قرآن کی قدر نہیں کی اور ان آیات پر ایمان نہیں لائے۔ وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا۔ اور یہ اس بستی کے پاس سے جس پر موسلہ دھار بارش برسائی گئی تھی، بری طرح سے ان کو اس عذاب میں مبتلا کیا گیا تھا، یہاں سے گزرتے ہیں لوگ لیکن کیا اس کو نہیں دیکھتے؟ دیکھتے تو ہیں لیکن عبرت کی نگاہ سے نہیں دیکھتے، اور عبرت کی نگاہ سے کسی بھی اس طرح کے مقام کو وہی دیکھتا ہے جس کا آخرت کا عقیدہ مضبوط ہو، جس کو مرنے کے بعد اٹھنے کا عقیدہ ہو، مرنے کے بعد اٹھنے کا یقین ہو اور حساب و کتاب کا یقین ہو، وہی لوگ اس سے عبرت حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ اشارہ ہے یہاں پر قوم لوط کی بستی کی طرف، اس لیے کہ امطرت مطر سو سے مراد وہ عذاب ہے جو ان پر آیا تھا۔ اس عذاب کی نوعیت یہی تھی کہ اللہ نے ان پر بارش برسائی، اور بارش بھی ایسی کہ جس سے ان کو ہلاک کر دیا، گویا اس کے اندر کوئی اولے تھے اور برف باری تھی اور خطرناک ان پر اس کا عذاب آیا ہے۔ تو یہ لوگ گزرتے ہیں، ان کے تجارتی قافلے اور ان کا سفر ہوتا ہے، اس کے آثار بھی یہ دیکھتے ہیں، لیکن صرف دیکھتے ہیں اور اس سے کوئی عبرت حاصل نہیں کرتے۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ یہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا کوئی یقین نہیں کرتے۔ بل کانو لا یرجون نشورا، نشور مرنے کے بعد اٹھنا، اس کا ان کو یقین نہیں ہے، اس وجہ سے سب کچھ دیکھنے کے باوجود اندھے بنے ہوئے ہیں۔ اور ان کے تجارتی قافلے وہاں سے قوم لوط کی بستیوں کے کھنڈرات پر سے برابر گزرتے رہتے ہیں، لیکن یہ عبرت حاصل نہیں کرتے کہ اللہ نے کس طرح ان کو ہلاک کیا ہے، برباد کیا ہے، اس سے عبرت حاصل نہیں کرتے۔ وہ قوم نبی کو جھٹلایا اس نے، اور اپنی منمانی کی، اور اپنے ہی عقل کو انہوں نے استعمال کیا، اور پھر ایسے کام انہوں نے کیے ہیں کہ جس سے انسانیت بھی شرمسار ہو جائے۔ یہ قوم لوط ہے اور بہت بد اخلاق قوم تھی، یہ لوگ اپنی جنسی خواہش عورتوں کے بجائے لڑکوں سے پوری کرتے تھے، یہ لوگ اس قدر بے حیا تھے کہ کھلم کھلا یہ گندا کام کرتے تھے، اور ساتھ ہی اور بھی برائیاں ان کے اندر تھی کہ لوٹ مار ڈکیتی کے ماہر تھے، تاجروں اور راہگیروں کو لوٹ لیتے تھے اور ان کو طرح طرح ستاتے اور دکھ پہنچاتے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو ان کی بے حیائیوں، گندے کاموں اور بے شرموں کی حرکتوں پر ٹوکا، اور پاکیزہ زندگی گزارنے کی رغبت اور شوق دلایا، اور بہترین انداز میں ان کو سمجھایا، لیکن وہ باز نہیں آئے، ان بدنصیبوں کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا، اور الٹا حضرت لوط اور ان کے ساتھیوں کا مذاق اڑانے لگے۔ لوط علیہ السلام برابر ان کو نصیحت کرتے رہے اور ان پر حق واضح کرتے رہے، اچھی اور سچی باتوں کا ان کو حکم دیتے رہے، مگر اس بے حیا اور بد نصیب قوم پر کوئی اثر نہ ہوا، اور اپنی بد اخلاقی اور بے حیائیوں پر اڑی رہی، اللہ کے نبی کو برابر جھٹلاتی رہی اور بد سلوکی کرتی رہی۔ آخر اللہ نے اس قوم کو پھر تباہ و برباد کرنے کا فیصلہ کیا۔ لوط علیہ السلام کو اللہ نے پہلے ہی مطلع کر دیا تھا، چنانچہ وہ اپنے خاندان اور اپنے ساتھیوں کو لے کر وہاں سے نکل گئے۔ ان کی بیوی نے اپنی قوم کا ساتھ دیا، چنانچہ وہ بھی عذاب سے دوچار ہوئی۔ رات کے آخری حصے میں ایک دردناک اور پرہیبت دھماکہ ہوا وہاں پر، جس نے
وہاں کے بسنے والوں کو تباہ و برباد کر دیا، نیست و نابود کر کے رکھ دیا، اللہ نے زمین کو بالکل الٹ کے رکھ دیا، پتھروں کی بارش ہوئی ان پر اور پوری قوم بالکل ہلاک و برباد ہو گئی۔ تو وہاں سے یہ لوگ گزرتے ہیں لیکن عبرت حاصل نہیں کرتے، اور وہاں سے آنکھ کھول کر نہیں دیکھتے ہیں، بس گزر جاتے ہیں لیکن اس سے کوئی عبرت وہ حاصل وہاں نہیں کرتے ہیں۔ اور وَإِذَا رَأَوْكَ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا، اور جب بھی یہ آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ کا مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کیا اللہ کو کوئی اور نہیں ملا تھا، رسول بنانے کے لیے یہی شخص ملا ہے، تو وہ تحقیر میں، طنز میں اور اسی طرح ایک خراب انداز میں کہتے ہیں کہ اچھا یہی ہیں جن کو اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے، ان حضرت نے تو ہمارے معبودوں سے ہمیں ہٹا دیا ہوتا، کہ ان کاد لیضلنا عن عالیتنا لولا ان صبرنا علیہا، کہ یہ حضرت تو ایسے ہیں، ان کی زبان میں تو ایسا جادو ہے کہ اگر ہمارے ہم اپنے معبودوں پر صحیح طور پر جمع نہ ہوتے تو یہ تو ہمیں ہٹا دیے ہوتے اور ہم ہٹ جاتے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ آج تو تمہیں یہ لگ رہا ہے کہ تمہیں تمہارے معبودوں سے ہٹا رہے ہیں، گویا تمہاری نزدیک یہ تمہیں گمراہی میں لے جا رہے ہیں، کل جب تم عذاب کو دیکھو گے تو تمہیں پتہ چلے گا کہ کون گمراہی پر تھا اور کس نے جہالت کا ثبوت دیا تھا۔ تو یہ جب یہ اپنی اس جہالت کے نتیجے میں عذاب کو دیکھیں گے تب انہیں اندازہ ہوگا کہ ہمارے پیغمبر نے ان کو گمراہ نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے ان کی رہنمائی صراط مستقیم کی طرف کی تھی جن کو ان لوگوں نے اختیار نہیں کیا، اور آج یہ کہاں سے کہاں پہنچے ہیں کہ من اضل سبیلا، ان کو پتہ چلے گا کہ کون آدمی گمراہی پر تھا کون، لیکن چونکہ انہوں نے وہی راستہ اختیار کیا، نبی کا چھٹا کیا، مذاق اڑایا، ان کے ساتھ بدسلوکی کی، بد اخلاقی کا مظاہرہ کیا اور اپنے معبودوں کو صحیح ٹھہرایا، تو آج جب عذاب کو دیکھیں گے تو ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ رسول حق تھے، ان کی باتیں حق تھیں اور ان کی تعلیمات صحیح تھی، ان کی محنت صحیح تھی، لیکن ان لوگوں نے خود اپنے آپ کو ہلاک کر دیا اور خود گمراہی کے راستے پر چلے اور خواہش کے غلام بن گئے، اور خواہش نے ان کو اس طرح اندھا بنا دیا کہ کسی کی نصیحت ان کو کارگر نہیں ہوتی، ان کو سمجھ میں نہیں آتی۔ آگے اسی کا تذکرہ ہے کہ ارائیت من اتخذ الہو ہوا، کہ آپ نے ایسے شخص کو دیکھا کہ جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا ہو۔ الہ کے معنی ہوتے ہیں اپنے آپ کو کسی کے کنٹرول میں دینا، اور ظاہر سی بات ہے جب آدمی کسی کو اپنے آپ کو کسی کے کنٹرول میں دیتا ہے تو وہ جس طرح چاہے، جہاں چاہے، جیسے چاہے استعمال کرے، یہ ہے اصل معبود، کہ اللہ کے حکم کی پیروی کرنا۔ اب کوئی آدمی یہ رتبہ، یہ مقام اپنی خواہش کو دے دے کہ جس طرح اس کی خواہش جس طرف اس کو لے جائے اور جس جہاں چاہے اس کو جو ہے آزادی دے دے، تو پھر اس کی سمجھ میں اچھی اور سچی بات نہیں آتی ہے، حق بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی ہے، پھر وہ بھٹکتا ہی رہتا ہے۔ تو ارائیت من اتخذ الہہو ہوا، کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے کہ جس نے اپنے معبود اپنی خواہش کو بنا رکھا ہے، تو افانت تکون علی وکیلا، تو کیا آپ ایسے شخص کی اصلاح کر سکتے ہیں، ایسے خواہش کے پجاری کو درست کر سکتے ہیں، اس کی اصلاح کی ذمہ داری آپ کیسے لے سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر جو چیز سب سے زیادہ اس کی رہنمائی کرتی ہے وہ عقل ہے، اور یہ عقل کے پیرو نہیں ہے، یہ تو نفس کے اور خواہش پر چلنے والے لوگ ہیں، اور جو شخص اپنی خواہش کا پرستار بن جاتا ہے اس کو کس طرح سے آپ راستہ دکھا سکتے ہیں، کس طرح اس کو سیدھے راستے پر لا سکتے ہیں؟ تو یہ ان کی یہاں پر ایک دوسری بڑی وجہ ذکر کی قرآن نے، کہ وہ اپنے نفس اور اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا رکھا ہے، جو ان کا نفس کہتا ہے، جو ان کے من میں آتا ہے وہ اسے صحیح سمجھتے ہیں، اور خواہش کے گرویدہ اور شہوات پر فریفتہ ہیں، نفس کے پجاری بن کر رہ گئے ہیں اور اپنے نفس کو خدا بنا لیا ہے، یہ نہ عقل سے کام لیتے ہیں نہ شعور ان کے اندر ہے، اس کو تو انہوں نے بالائے طاق رکھ دیا ہے، بلکہ بس صرف اور صرف ان کے نزدیک ان کی خواہش ان کے من میں جو آتا ہے وہی ان کو صحیح رکھتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا، کیا تم نے اس شخص پر غور کیا، ان کے متعلق سوچا جنہوں نے اپنے نفس کی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟ ایسے لوگ جو اندھی خواہش کے اندھے پرستار ہوں، ان کی رہنمائی آپ کس طرح کر سکتے ہیں؟
उनको राय हक किस तरह दिखा सकते हैं, उनकी कारसाजी का बेड़ा किस तरह उठा सकते हैं। अब आपकी इन पर मजीद मेहनत करना बेकार है। अक़ल वाला आदमी को अक़ल की बात बताई तो वो होश में आता है, उससे काम लेता है, और जो लोग ख्वाहिश के पुजारी हों उनकी समझ में ये अक़ल की बात नहीं आएगी। तो इसलिए आप परेशान ना हो इनके पीछे, ये इन पर मोहर लग चुकी है, अब इनके दिल सियाह हो चुके हैं, ये ख्वाहिश के पैरों हैं, अब इनको नहीं पता क्या हक है क्या बातिल है, क्या खैर है क्या शर है। और जो शख्स भी इस तरह नफ्स का पैरों बन जाता है और वो भटकता रहता है, फिर वो उसके पीछे चलता रहता है। हम तहसबू अन्ना अक्सर हम यस्मऊन याकिलून, आपका क्या गुमान है कि लोग उनमें से अक्सर सुनते हैं या अक्ल रखते हैं? ये ना सुनते हैं ना अक्ल रखते हैं। और आगे कुरान उनकी एक और बड़ी गुमराही बता रहा है कि ये तो जानवरों से भी गए गुजरे हैं। इन हम इल्ला कल अनाम बल हम अदल्लु सबीला, इनकी हैसियत तो चौपायों की तरह है बल्कि चौपायों से भी ज़्यादा गई गुजरी है। तो इस तरह जो आप उनकी असलाह की फ़िक्र में अपने रात दिन एक किए हुए हैं, तो क्या ये तवक्को रखते हैं आप उनके अंदर सुनने और समझने की कुछ सलाहियत अभी बाकी है? अगर आपका ये ख्याल है तो ये सही नहीं है, इसलिए कि ये न सुनने की और न समझने की सलाहियत रखते हैं, उसको बिल्कुल ज़ाय करते हैं कर चुके हैं। ये अपनी ख्वाहिश के इस कदर पैरों हैं कि उनके अंदर सुनने समझने की सलाहियत बिल्कुल ख़त्म हो गई है, चौपायों से भी गए गुजरे बन गए हैं ये। और जब उनकी हालत ये हो गई है तो अब इनको हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, अब हम इनसे निपटेंगे, हम इनसे इनका हिसाब किताब करेंगे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया यहाँ पर कि नबी क्या तुम समझते हो कि उन लोगों की अक्सरियत सुनती और समझती है? हम तहसबू अन्ना अक्सरहुम यस्मऊन व याकिलून, हरगिज़ नहीं, ये ना सुनते हैं और ना अक्ल व शऊर से काम लेते हैं, ये तो ख्वाहिशात शहवात और नफ्स के पुजारी हैं, उनको अक्ल व शऊर और हक़ से क्या ताल्लुक, ये तो महज जानवर हैं, बल्कि उनसे भी गए गुजरे हैं। जानवर तो बेचारे फितरी और तबीई तौर पर अक्ल से महरूम होते हैं, अल्लाह ने उनको अक्ल नहीं दी है, एक उनके अंदर चिप फिट कर दी है, वो उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, ना उनका इल्म बढ़ता है ना उनकी अक्ल बढ़ती है, उनके तो जो काम है वो वही करते हैं, इसलिए वो तो माजूर है। मगर ये लोग तो उन जानवरों से भी कहीं ज़्यादा गए गुजरे हैं, जिनको अल्लाह ने इंसान बनाया, आँखें अता की, दिल अता किया, अक्ल अता की, ये सब कुछ अल्लाह ने अता किया, लेकिन ये तो आँखें रखते हुए भी अंधे बन गए, कान रखते हुए भी बहरे बन गए, और ज़बान रखते हुए भी सच्चाई का इकरार करने के लिए गूंगे बन गए हैं, और अक्ल व शऊर रखते हुए बेअक्ल जानवरों से बदतर हो गए हैं। उन्होंने ख्वाहिशात को अपना खुदा बना लिया है और अपने आप को उन ख्वाहिशात के हवाले कर दिया है। तो अब आप इत्मीनान रखें, इनका अंजाम अब बहुत बुरा होने वाला है, आपकी मेहनत इन्होंने ज़ाय कर दी है और ये आपकी बात को सुनना नहीं चाहते। तो ये कुफार कुरैश और मक्का के लोगों को यहाँ अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़ियात को ज़िक्र करके उनको डराया गया है, तंबीह की गई है, ताकि वो होश के नाखून लें कि जिस तरह अल्लाह ताला ने गुज़िश्ता कौमों को उनके अंदर जब अंबिया को भेजा और अंबिया ने मेहनत की और लेकिन कौम ने उनकी तकज़ीब की तो अल्लाह ने उनको हलाक कर दिया। कौमें फिरौन को हलाक किया, उसके साथ उसकी कौम को हलाक किया, फिर इसी तरह हज़रत नूह और उसकी कौम को हलाक किया, कौम आद, कौम समूद और असाब रस और बहुत सी कौमों को अल्लाह ने तबाह कर दिया। तो कुरान में ये जो वाक़ियात ज़िक्र किए जाते हैं ये इबरत के लिए किए जाते हैं, ये ऐसे नहीं है कोई किस्से कहानी की किताब है। कुरान जो किस्सा और वाक़िया बयान करता है उसके पीछे इबरत होती है, ताकि कौम नसीहत हासिल करे, उसके अंदर डर पैदा हो और अपनी रविश ज़िंदगी की सही करे, जहाँ कमी है उस कमी को दूर करे, जहाँ बुराई है उस बुराई को ख़त्म करे, जो जहाँ ईमान नहीं है जिन लोगों के अंदर वो अपने अंदर ईमान पैदा करें। ये वाक़ियात इसलिए अल्लाह ताला कुरान में सुनाता है, तो यहाँ पर भी सुनाए गए हैं और फिर कुफ्फार कुरैश को तंबीह की गई है। अब जो समझना चाहे उसके लिए कामयाबी होगी और जो ना समझना चाहे, अमल ना करना चाहे, उसके लिए हलाकत और बर्बादी है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।